तो आप कैसे? वो लोग पागल हैं जिन्होंने उम्मीदें रखी हैं, उन्हें नजर नहीं आता क्या हालात है पाकिस्तान के। 5 साल उन्होंने दिया मजीद महंगाई करके फिर वो निकल जाएंगे। उनसे कोई उम्मीद नहीं है, ये सब हालात उनके पैदा करते हैं। मेरे ख्याल में तो आएंगे नहीं। हम अच्छा नहीं देख रहे, वो ना आए यहाँ तो बेहतर है। मतलब क्या चाहेंगे आप, उनसे क्या तवक्को करेंगे आप? बस जो हालात जा रहे हैं वैसे ही रहेंगे। मतलब क्या चाहेंगे आप, उनसे क्या तवक्को करेंगे आप? बस जो हालात जा रहे हैं वैसे ही रहेंगे। नवाज शरीफ का हतमी फैसला जो भी हो, पाकिस्तान के अवाम 21 अक्टूबर को उनकी 4 साल बाद वापसी और चौथी बार वज़ीर-ए-आज़म बनने के बारे में क्या राय रखते हैं। इस बारे में हमने आज मुस्लिम लीग नून का गढ़ कहलाए जाने वाले शहर लाहौर में लोगों से रुजू किया और लाहौरियों की अक्सरियत ने खूब दिल की भड़ास निकाली है। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ 4 साल के बाद 21 अक्टूबर को वतन वापस पहुंच रहे हैं। लाहौर जो कि मुस्लिम लीग नून का गढ़ समझा जाता था, आज लाहौर के रिहायशी जो हैं, लाहौर के मकीन हैं, लाहौरिये जो हैं, वो मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वापसी पर क्या राय रखते हैं और क्या उम्मीदें उनसे वाबस्ता हैं। आइए लाहौर की आवाम की राय जानते हैं। नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं। नवाज शरीफ साहब आके क्या करेंगे बताएं ना मुझे, क्या करेंगे? कुछ भी नहीं करेंगे। वो भी आके अपने केसों को माफ़ करवा के अपना एक आधा महल बनाएंगे, फिर चले जाना है उन्होंने। आशीष साहब 4 साल के बाद वापस आ रहे हैं। अल्लाह ताला बेहतर करे, वैसे वो अच्छा आदमी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ 4 साल के बाद वापस आ रहे हैं, आप क्या राय रखते हैं? मेरी ये राय है कि उनको आना चाहिए और उन वापस जेल में जाना चाहिए। हालात तो फिर बेहतर ही हो जाएंगे, मुझे तो यही लगता है। पहले भी तो इन्होंने इतना कुछ बनवाया है, आज हम कहें कि वो अच्छे नहीं है तो ये बुरी बात है। आगे की करना कि अगे की सवार है मुल्क का करदा चढ़ाया ने ना मुल्क के केड़ा बंदा सुखी है दसो जरा। इधर बिल ते बिल 4 दिन 15 दिन बाद पेट्रोल महंगा हो जाता है। इस मुल्क की खैर खा बन के आए, हमें खुशी है। अगर पहली की तरह आए तो अल्लाह पाक उन्हें उधर ही रखे, इधर आने की जरूरत ही नहीं। 4 साल 5 साल उन्होंने दिया मजीद महंगाई करके फिर वो निकल जाएंगे। लोगों ने उम्मीदें रखी हुई हैं कि हालात बेहतर हों, तो आप कैसे? वो लोग पागल हैं जिन्होंने उम्मीदें रखी हैं, उन्हें नजर नहीं आता क्या हालात है पाकिस्तान के। 17 दिन सानू अज भी याद आउंदे ने। साडी मोइशत ठीक ठाक चल रही सी, रुपया रवां दवां सी, पता नहीं की बनया, फिर चोरू चक्का कह के मुल्क बदल किया गया। आशिफ साहब 4 साल के बाद वापस आ रहे हैं पाकिस्तान, क्या कहते हैं, क्या उम्मीदें आपकी उनसे वाबस्ता हैं? उनसे कोई उम्मीद नहीं है, ये सब हालात उनके पैदा करते हैं। मेरे ख्याल में तो आएंगे नहीं। नवाज शरीफ साहब 4 साल के बाद वापस आ रहे हैं, आप कैसे देखते हैं? हम अच्छा नहीं देख रहे, वो ना आए यहाँ तो बेहतर है। जो मुल्क के हालात हैं हम चाहते हैं कि वो आएँ और मुल्क को सुधारें, तो ये अच्छी बात होगी। 4 साल के बाद वापस आ रहे हैं, क्या कहते हैं आप? इंशाल्लाह खैर होगी, अल्लाह ताला करम करेगा, हमारे मुल्क पे वापस आ जाएं तो इंशाल्लाह मईशत संभलेगी। नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं 4 साल बाद, की कहते हो? मतलब क्या चाहेंगे आप, उनसे क्या तवक्को करेंगे आप? बस जो हालात जा रहे हैं वैसे ही रहेंगे, क्योंकि जितनी महंगाई है ना, ठीक है ना, लेकिन आस्ता आस्ता इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल ठीक होगी। और ये नवाज शरीफ भी लेके आएगा, सब कुछ ठीक वही करेगा। नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं 4 साल बाद। आन के भाईजान उन्होंने काम है लुटना, 3 दफा पहले लुट गए ने, हुण भी फिर लुटणगे। 350 रुपये पेट्रोल हो गया, आटा कितना चला गया। हाँ तो अच्छी गल है, अच्छी गल है, आके तो मुल्क के हालात सही करेगा। नवाज शरीफ साहब 4 साल बाद वापस आ रहे हैं, तो क्या कहेंगे आप? सर अफसोस ही है, बस नाउमीदी है सबसे। आप क्या कहेंगे? आप तो यहाँ से मुस्लिम लीग नून जीतती रही है माजी में। असी वोट उन्होंने नहीं पाने ने सर, उन्हें इंशाअल्लाह नहीं पावा। हम बड़ी अच्छी बात है, मुल्क के लिए बहुत बेहतर है, उन्होंने ही आके पाकिस्तान को इस मुश्किल से निकालना है। अल्लाह ताला मेरा तुहाडा ते सब दा हामी नासर होए और अल्लाह ताला आसानियां पैदा करे। अल्लाह ताला वो भी खैर ना लान ते कोई गैरत दा सबूत दे दे। नवाज शरीफ साहब की वापसी को मुस्बत देख रहे हैं? पंजाब में मुस्बत है, बाकी का मैं नहीं कह सकता। पंजाब में मुस्बत खुदा का वास्ता है भाई, आप वापस ना हो, इस मुल्क को छोड़ दो। ये जितने भी बड़े लोग हैं इनको हम हाथ जोड़ के कहते हैं कि इस मुल्क की जान छोड़ दे। जब बिल ना दिता ने किराया 2 महीने ना हुए, मेरा कोई कमाना नहीं, ये पैसे मंगे ना यहाँ रास्ते वास्ते, अल्लाह करे जल्दी आओ। ये तो पब्लिक की राय है। हम देखते हैं कि पाकिस्तान के तजुर्बेकार पब्लिक ओपिनियन मेकर्स जो आवाम की राय को इन्फ्लुएंस करते हैं, जो तज्ज़ियाकार हैं, वो इस पूरी सूरत हाल को कैसे देखते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं 3 मुमताज़ सीनियर सहाफ़ी, न्यूज़ एनालिस्ट जनाब सलमान गनी हमारे साथ हैं, फ़हद हुसैन साहब और मुनीज़ जहांगीर हमारे साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आपने हमें ज्वाइन किया है। पहली बात सलमान गनी साहब, अगर आप हमें बता सकें कि क्या वजह हुई है कि जो शहबाज शरीफ साहब को आते ही उल्टे पाँव लंदन जाना पड़ा, आपकी क्या मालूमात है? कमर साहब, नवाज शरीफ साहब की आमद से पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने ऐलान किया था कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में उस वक़्त आएंगे जब ज़ीरो रिस्क होगा।
اس لیے کہ اس وقت چیف جسٹس عمر عطا بندیال تھے اور سمجھا یہ جا رہا تھا کہ ان کی موجودگی میں ان کا یہاں پر آنا ٹھیک نہیں. لیکن آج کے حالات میں جب انہوں نے یہاں آنے کا اعلان کیا ہے، اور یہ اعلان لندن میں پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف صاحب نے کیا تھا، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ان کا فقید الوصال استقبال کریں گے. ان کا یہاں آنے کے بعد 48 گھنٹے کے اندر جو دوبارہ لندن روانگی کا عمل ہے یہ خالصتاً قانونی ہے، اس لیے کہ وہاں پر قانونی ماہرین نے انہیں سگنل دیا تھا تو شہباز شریف صاحب نے ان کے آنے کا اعلان کیا تھا. اور میری اطلاع کے مطابق جب وہ پاکستان واپس آئے ہیں تو یہاں پر کچھ بدلے ہوئے حالات تھے، مقدمات کی باتیں تھیں اور ایک عدالتی فیصلہ بھی تھا، جس پر انہوں نے پھر دوبارہ قانونی ماہرین سے مشورہ کیا. اور اطلاعات یہی ہے کہ وہ کوئی ایسا رسک نہیں لینا چاہتے کہ نواز شریف صاحب نے جو 21 اکتوبر کو پاکستان آنا ہے وہ فیصلہ ملتوی کرنا پڑے. شہباز شریف صاحب کی لندن روانگی دوبارہ اسی عمل کا حصہ ہے. یہاں پر کچھ قانونی ماہرین نے جو انہیں مشورے دیے ہیں، اور خاص طور پہ جو حفاظتی ضمانت کا عمل ہے وہ اس حوالے سے کچھ تجاویز لے کر لندن گئے، جہاں پر نواز شریف صاحب سے ان کی ملاقات ہوگی. یہ گویا کہ واپسی سے منسلک ہے. فہد حسین صاحب آپ بتائیے گا کہ آپ کو کتنا یقین ہے کہ نواز شریف صاحب 21 اکتوبر کو آئیں گے، اور جب سے یہ تاریخ کا اعلان ہوا ہے اس کے بعد کئی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، خاص طور پہ یہ نیب کیسز کی بحالی اور ان تمام معاملات کے حوالے سے جو پس منظر ہمارے سامنے اس وقت ہے، کیا آپ کے خیال میں نواز شریف صاحب کی واپسی کے پلان کو 21 اکتوبر کو آنے کو ابھی بھی آپ 100% سرٹن کہیں گے؟ کیا یقینی ہے، حتمی ہے؟ شکریہ کامران صاحب. دیکھیے پاکستان میں جو جس طرح کے حالات ہیں اس میں 100% تو حتمی طور پر کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، لیکن جہاں تک نواز شریف صاحب کی واپسی کا معاملہ ہے تو مجھے یہ لگتا ہے کہ جب 21 اکتوبر کی تاریخ کا اعلان ہوا تھا تو وہ بڑا سوچ سمجھ کے ہوا تھا، اور باقاعدہ اس کے تحت ایک پورا شیڈیول بنایا گیا تھا کہ جب وہ آئیں گے تو پھر کس طریقے سے جو ہے وہ ان کا رول یہاں پہ ہوگا اور کیسے الیکشن میں ان کی مدد ہوگی. لیکن اس کے بعد سے دیکھیں کہ چند ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں. ایک تو یہ جو سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اور نیب کا، یہ بالکل ایک فیکٹر ہے، اور یہ فیکٹر صرف اس لیے نہیں ہے کہ اس سے ان کی قانونی پیچیدگیاں بڑھ جائیں گی، بلکہ اگر اس کو موجودہ جو ایک ماحول ہے اس کے تناظر میں دیکھیں تو کچھ گھنٹیاں بجنے کی آواز ہمیں آتی ہے اگر آپ مسلم لیگ نون کی قیادت کے نقطہ نظر سے دیکھیں. اور دوسرا جس بیان کا حوالہ ابھی کامران صاحب آپ نے بھی دیا اپنے ابتدائیے میں، جو میاں صاحب نے بڑا ایک جارحانہ قسم کا بیان دیا تھا، میرے خیال میں اس کے بھی کچھ آفٹر ایفیکٹس ہوئے ہیں، اور میاں شہباز شریف صاحب کو بھی کچھ احساس ہوا ہے کہ اس بیان کے بعد ہلچل مچی ہے. تو وہ جو 21 اکتوبر کی جو واپسی کا جو اعلان ہوا تھا اس کے بعد میرے خیال میں حالات تھوڑے سے تبدیل ہوئے ہیں، تو ریویو ضرور ہو رہا ہے، این ممکن ہے کہ فیصلہ وہی رہے. بالکل ٹھیک. اور منیزہ صاحب آپ بتائیے گا کہ 21 اکتوبر کے اعلان کے بعد دو بڑی ڈیولپمنٹ ہے. ایک تو پوری قوت سے نیب متحرک ہو گئی ہے، تمام چیزیں سامنے آ گئی ہیں، سپریم کورٹ کے فیصلے پر اس کی روح کے مطابق بظاہر عمل شروع ہو گیا ہے. اور دوسری جانب نواز شریف صاحب کا یہ اگریسو بیان جو کہ بالکل کمپلیٹلی وہ ڈٹرمنڈ ہے کہ وہ اس بات پہ اصرار کر رہے ہیں کہ وہ جنرل باجوہ، سابق آرمی چیف، سابق DGI جنرل فیض اور آنے والے چیف جسٹس جناب جسٹس اعجاز الاحسن کو نشان عبرت بنائیں گے یا ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. یہ دونوں ڈیولپمنٹ آپ کے خیال میں ان کی واپسی کے پلان کو یا جو ماحول کو ہے اس کو ڈسٹرب کر رہی ہیں یا کر چکی ہیں؟ دیکھیے میاں نواز شریف صاحب جو پچھلے کچھ سالوں میں ہم ان سے ملتے رہے ہیں تو وہ یہ بات واضح طور پہ بار بار کہتے رہے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے ان لوگوں کو جنہوں نے میرے خلاف سازش کی اور مجھے نکالا، اور جنہوں نے جمہوریت کے خلاف سازش کی. تو یہ تو کنسسٹنسی ہے ان کے بیانات کے اندر جو میں پچھلے 4 سال سے دیکھ رہی ہوں. جہاں تک الیکشنز کا سوال ہے تو کامران صاحب مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر میاں نواز شریف صاحب واقعی میں آ جاتے ہیں 21 اکتوبر کو پاکستان واپس، تو یہ پہلی انڈیکیشن ہوگی کہ پاکستان کے اندر جنوری کے آخر میں یا فیبری کے اندر جو ہے
الیکشنز ہونے لگے ہیں. اس سے پہلے مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر نواز شریف صاحب کے بغیر بھی الیکشنز ہوئے اور عمران خان صاحب کے بغیر بھی الیکشنز ہوئے تو پھر ان الیکشنز کے اوپر بہت بڑی کریڈیبلٹی، جو ان کے کریڈیبلٹی کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان لگ جائے گا. چونکہ اس طرح لگ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر ایک فارمولا بنا دیا گیا ہے کہ جس کے پاس ووٹ بینک ہے وہ گورنمنٹ میں نہیں آ سکتا، چاہے وہ میاں نواز شریف صاحب ہوں، چاہے وہ بے نظیر بھٹو صاحبہ ہوں، اور چاہے وہ عمران خان صاحب ہوں. تو یہ جو نیا فارمولا ہے، اگر آپ نواز شریف صاحب کی ہسٹری کو بھی دیکھیں تو 2002 کا الیکشن جو ہے وہ نہیں لڑ پائے، صرف 2013 کا الیکشن انہوں نے لڑا، باقی سارے الیکشنز کے اندر یا بعد میں بائی الیکشن کر کے آئے یا ان کو نااہل قرار دیا گیا. تو پھر اب سوال یہ ہے کہ اگر وہ اس الیکشن میں بھی نہیں آتے اور عمران خان بھی آؤٹ ہوتے ہیں تو پھر اس الیکشن کی کریڈیبلٹی کیا ہوگی؟ بہت امپورٹنٹ آپ کا انالیسس ہے. سلمان غنی صاحب، کیا آپ ان لوگوں میں شامل ہیں؟ میں بھی ان میں ضرور شامل ہوں کہ مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ الیکشنز جو واقعی فری فیئر الیکشن ہو، ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہو، دھاندلی سے پاک الیکشن ہو، وہ الیکشن ہونے جا رہا ہے. اور الیکشن کی جو ایک اندازن تاریخ دی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جنوری کے آخر ہفتے میں، آپ کو وہ الیکشنز ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں کامران صاحب، جہاں تک الیکشن کے انعقاد میں الیکشن کمیشن کے کردار کا سوال ہے تو الیکشن کمیشن اس حوالے سے یکسو بھی ہے، سنجیدہ بھی ہے، اور آج انہوں نے اس کا اعلان کر کے ایک بڑی پیش رفت کی ہے اور کسی حد تک پولیٹیشنز نے اس پہ اطمینان کا اظہار بھی کیا ہے. لیکن پاکستان کے اندر جب انتخابات ہوتے ہیں تو انتخابات کے اعلان کے ساتھ آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ کچھ معاملات پہلے طے ہوتے ہیں. کیا وہ معاملات طے ہو چکے ہیں؟ بلکہ میں اگر یہ کہوں تو شاید کوئی دو آرائی نہیں ہوں گی کہ پاکستان میں حکومتوں کا فیصلہ پہلے ہوتا ہے اور انتخابات بعد میں ہوتے ہیں. دیکھیں آج جس لیول پلینگ فیلڈ کی بات کی جا رہی ہے، الیکشن کمیشن نے بڑے واضح انداز میں یہ تو کہا ہے کہ الیکشن لیول پلینگ فیلڈ ملے گی، اور اس وقت جو زمینی حقائق ہے وہ کچھ اور ہے. میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا چیلنج الیکشن کمیشن کے سامنے یہی ہوگا کہ کیا لیول پلینگ فیلڈ پاکستان تحریک انصاف کو مل سکے گی.